بس خالہ ایک بار شادی ہو جائے اس کمبخت سے ذرا سا بھی نہیں ڈروں گی میں دونوں کو پوری حقیقت کا علم ہونا چاہیے دکھ تو ہوگا اسے لیکن کم سے کم اسے اپنے سوالوں کا جواب تو مل جائے گا سوچو کتنا اچھا ہوتا ایک دوسرے سے ملنے کی اور دوسرے کو دیکھنے کی حسرت رکھتے ہیں اب پھر تمہاری رخصتی ہوتی لیکن ماں باپ کے خرچ ہونے کا دکھ میری دل کی نا ساری حسرتیں پوری ہونے لگی آپ کا مدیہ میں انٹرسٹ ختم تو نہیں ہو گیا شکر ہے عابد سے شادی نہیں ہوئی بلکہ رامس سے ہوئی میں ہی بے وقوف تھی جو عابد سے شادی کرنا چاہتی تھی آج جو تم نے مجھ سے شادی کی وہ صرف اور صرف دولت کی خاطر ابھی اسی وقت نکل جاؤ میرے گھر سے دیکھیے پجارن بدھ سے جمعہ رات 9 بجے صرف TVOne پر آپ سے رشتہ ہے پیار کا